السلام عليكم ناظرين، سارا جيف میں آپ کا خیر مقدم ہے. میں شیخ یوسف. آئیے گلکنڈا پی ایس لمیٹ میں جو 12 تاریخ کو سمیرہ بیگم نامی شخص کا مرڈر ہوا تھا، اس کے قاتل بشیر احمد کو آج گلکنڈا سی آئی صاحب نے گرفتار کیا. آئیے دیکھتے ہیں یہ خبر رپورٹر فرحان خان کے ساتھ. سمیرہ بیگم کو مرڈر کیا ایک سے ریلیٹو محمد سمر الدین کمپلینٹ لیا. یہ کیس رجسٹر کر کے انسپکٹر چندر شیکھر ریڈی راجیش شریواس انویسٹیگیشن کیا. وہ بشیر احمد کو آج 8 بجے کو ٹولی چیک میں گرفتار کیا. اس کو عدالت میں پیش کر رہے ہیں. یہ مرڈر ڈوری ہراسمنٹ ڈومیسٹک وائلنس وہ چھوٹا چھوٹا اس کو سسپیکٹ کر کے مار ڈالا دیا. وہ ایکس سفیل ہاؤس میں گولکنڈا قلعہ کے سامنے ڈالا اور ریکوری کے آج اس کو ریمانڈ کرے عدالت میں پیش کرے. بچے کتنے اس کو پہلے وائف ہے اس کو چھ بچے پاہیم 19 سال فور نمبر سے اس کا مرڈر سیکنڈ وائف ہاں ان سیکنڈ وائف کو مرڈر کیا. اس کو 4 بچے ہیں. سر اس کا ریزن تو سی پی آئی لیڈر لوگوں کے بیچ میں بار بار آنا تھا، اس سے کچھ کام کرتے یہ وجہ سے، اور سی پی آئی لیڈر کو بھی انہوں دھمکی دیا تھا کہ میرے گھر میں نہیں آیا ایسا بول کے بات کا سامنے ہوئی کسی طرح سے. اس کو سسپیکٹ ہے، وہ بھی انکوائری کر رہے ہیں. پہلے تو ڈوری ہراسمنٹ ہے، اس سے جھگڑا کیا ڈومیسٹک والے اس میں جھگڑا کیا ہر گھر میں، تو سسپیکٹ کر کے تھوڑا جبھی جبھی مارا اس کو. سی پی آئی لیڈر کا نام کیا ہے؟ سی پی آئی لیڈر انکوائری کر رہے ہیں، وہ کہیں نہیں معلوم انکوائری کر رہے ہیں. سر آلریڈی ان کے کتنے کیسز ہیں سر؟ پولیس اسٹیشن میں کتنے بار کانسلنگ ہوا ہے؟ اس سے پہلے کچھ کمپلینٹ اس کے کمپلینٹ نہیں، پولیس اسٹیشن میں نہیں آیا. نہیں آیا سر.